अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फोरसाइट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे पाकिस्तान की डेवलप होती हुई, तब्दील होती हुई पॉलिटिकल सिचुएशन के हवाले से, और जिस तरह से देखा जा रहा था कि इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान ख़ास से मुश्किल से गुजर रही थी, और वजह ये थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद पेश की गई थी, जिस पर राय शुमारी इतवार के रोज़ होना थी, यानी कि 3 अप्रैल को वोटिंग का वक्त मुकर्रर किया गया था। लेकिन इस वोटिंग के वक्त असम्बली में एक अजीब सिचुएशन उस वक्त डेवलप हो गई जब स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से इस तहरीक को कलअदम करार दे दिया गया, मुस्तरद कर दिया गया इस तहरीक को, और तमाम तर वोटिंग का जो प्रोसेस था वो तब्दील हो गया। वोट्स नहीं डल सके चूँकि तहरीक जो है वो मुस्तरद कर दी गई थी। फिर वज़ीर आज़म की जानिब से सदर पाकिस्तान को तमाम तर असम्बलीज़ को डिज़ोल्व करने की दरख्वास्त की गई, जिसके बाद सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने तमाम तर असम्बलीज़ डिज़ोल्व कर दी हैं। अब हुकूमत की जानिब से जो बयान सामने आया है, जो काबीना तहलील होने के बाद वज़रा की स्टेटमेंट सामने आ रही हैं, वो ये कि 90 रोज़ के अंदर इलेक्शंस करवाए जा सकते हैं, जबकि अपोजिशन इस सिचुएशन पर खासी बौखलाहट का शिकार है और उन्होंने अदालत का दरवाज़ा खटखटाने का फ़ैसला किया है। और अब वो इस तमाम तर सिचुएशन के हवाले से अदालत से दरख्वास्त करते हैं कि अज़ खुद नोटिस लिया जाए और वोटिंग करवाई जाए अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से। बहरहाल इस वक्त असम्बलीज़ डिसॉल्व हो चुकी हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान उस वक्त तक अपने मनसब पर फाइज रहेंगे जब तक किसी निगरां वज़ीर आज़म का ऐलान नहीं हो जाता। सुप्रीम कोर्ट क्या कुछ डिसीजन ले सकती है, किस तरह से अज़ खुद नोटिस लेते हुए या किस तरह से दरख्वास्तों पर गौर करते हुए इस तमाम तर कार्रवाई को डील करती है, इसी पर हम कुछ बात करेंगे। साथ साथ हम कुछ बात करेंगे अफगानिस्तान की, क्योंकि अफगानिस्तान में गो के 7 माह से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है तालिबान को अपनी हुकूमत कायम किए हुए, लेकिन अब भी हमें न सिर्फ ये कि वेस्टर्न कंट्रीज़ उनको मुस्तरद करते नज़र आ रहे हैं, उनको तस्लीम करने के मूड में नज़र नहीं आ रहे, बल्कि कुछ जो पाबंदियाँ उनके ऊपर आयद की गई हैं उसमें इजाफा होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि तालिबान ने जो वादे किए थे हुकूमत बनाने से कबल या कंट्रोल हासिल करने से पहले, उन पर अमल दरामद ताहाल मुकम्मल नहीं हो सका है। चाहे वो बच्चों की, लड़कियों की स्कूल में तालीम का सिलसिला हो, उनकी मुलाजमतों के हवाले से, या फिर जो शरई उमूर उनकी जानिब से नाफिज किए जाते हैं उस पर अमल दरामद की बात की जाए। चाइना में हाल ही में एक ट्राइका प्लस इजलास हुआ इस हवाले से, जिसमें चीन ने भरपूर हिमायत की है अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत के हवाले से, और उनको मज़ीद सपोर्ट करने के हवाले से भी कुछ वादे किए गए हैं। दोनों मौज़ूआत अपने आज के इस प्रोग्राम में ज़ेर बहस रखेंगे, और इन दोनों मौज़ूआत पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के हवाले से ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली। उनसे गुफ्तगू करेंगे कि क्या सिचुएशन डेवलप होते देख रहे हैं, जबकि माहिर अफ़गान उमूर हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद नज़ीर महमद, उनसे अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम फोरसाइट में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। पाकिस्तान के हवाले से बात कर लेते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका सर, आपने वक्त दिया सिचुएशन के हवाले से। जिस तरह से हमने देखा कि इतवार 3 अप्रैल का रोज़ मुकर्रर किया गया था अदम इस्तेहकाम की तहरीक के हवाले से कौमी असम्बली में वोटिंग के लिए, राय दही के लिए, लेकिन इस वोटिंग से कबल ही तहरीक को मुस्तरद कर दिया गया है। इस वक्त वज़ीर आज़म की एमा पर तमाम तर असम्बलीज़ डिसॉल्व कर दी गई हैं सदर पाकिस्तान की जानिब से। आइंदा आने वाले दिनों में क्या हालात नजर आ रहे हैं आपको, और क्या सिचुएशन डेवलप होती देख रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखिए, सुबह ये करारदाद जो है वो करारदाद तो पहले पेश हो गई थी। आज जो कौमी असम्बली का इजलास था उसमें उसके ऊपर वोटिंग होनी थी, उसके ऊपर बहस होनी थी और वोटिंग होनी थी। हम पहले इस बात पे बात करते रहे और बहुत सारे शवाहिद ऐसे रहते रहे कि जहाँ तक तो आप एक तहरीक एतमाद की एज पर कॉन्स्टिट्यूशन और जमहूरियत जो पाकिस्तान में है, तो जमहूरियत नहीं है, सूडो डेमोक्रेसी है, जो भी है। जमहूरियत के हिसाब से जब आप बात करते हैं तो उसमें तो तहरीक एतमाद जो है वो अकॉर्डिंग टू रूल्स एंड रेगुलेशन है पेश की जा सकती है, लेकिन वो तहरीक एतमाद जो है वो अंदर से मोटिवेट होनी चाहिए। उसके जो बेसिस हैं, उसके जो रीजंस हैं, वो पॉलिटिकल रीजंस होने चाहिए, वो परफॉर्मेंस ओरिएंटेड रीजन होने चाहिए,
اور ان کے اندر کسی بھی قسم کی جو ہے وہ پالیٹکس کے علاوہ کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے. اب یہ جو تحریک اعتماد جب سے پیش ہونی شروع ہوئی ہے، اور میں آپ سے ایک ماضی میں آپ کو ایک چیز کا اور ریفرنس دینا چاہتا ہوں کہ یہی نہیں بلکہ 26 اکتوبر کو ایک نیشنل انڈاؤمنٹ آف ڈیموکریسی ہے جو بیسیکلی سی آئی اے کا ماؤتھ پیس ہے. یہ آرگنائزیشن جو ہے، اور سی آئی اے کو یا امریکن گورنمنٹ کو جب کچھ کرانا ہوتا ہے یا کسی ملک کو دبانا ہوتا ہے یا کسی کی جمہوریت کو چیلنج کرنا ہوتا ہے یا کہیں انٹرفیئرنس کرنی ہوتی ہے تو اس آرگنائزیشن سے ایک لیٹر لکھا دیتے ہیں اور اس آرگنائزیشن سے وہ کچھ پروجیکشن کرتے ہیں دنیا میں. تو یہ 26 اکتوبر یا 21 اکتوبر کو لیٹر لکھا گیا تھا جو امریکن چارٹری افیئرس کو ایڈریس تھا پاکستان کے اندر، اور اس کے اندر اس لیٹر کے اندر اکتوبر 2021 میں پاکستان کے 2023 کے جو الیکشن ہونے تھے اس کے حساب سے بات کی گئی تھی. اور اس میں کمنٹ کیا گیا تھا کہ جی اس کے لیے وہ لوگ جو ہیں امریکن جو ہیں وہ جا کے چارٹری افیئر یا لوگ جو ہیں ان کو کہا کہ وہ شیری رحمان سے ملے، وہ خاقان عباسی سے ملے، وہ اپنا آصف زرداری سے ملے، وہ سندھ کے چیف منسٹر سے ملے، وہ بلیدی سے ملے، اور اس طرح کر کے وہ ان لوگوں کو کلٹیویٹ کر رہے تھے. اور ان کو کلٹیویٹ کر کے وہ پاکستان کے اندر یہ پروجیکشن ان کو ٹاسک دیا گیا تھا کہ آپ یہ پروجیکٹ کریں کہ پاکستان کے اندر جمہوریت نہیں ہے، اور آگے 2023 کے الیکشن کے جو جمہوریت کی اس کے اندر ہم فنڈنگ کریں گے ان پارٹیز کی جو جمہوریت کی طرف جانا چاہیں گی. اس کے اوپر ایک پریس فریڈم کے حساب سے بھی کالم تھا، اس کے اندر ایک ریلیجیس مائنورٹیز کے حساب سے بھی کالم تھا، اس میں ڈس انفارمیشن کیمپین کے حساب سے بھی کالم تھا. اور اس لیٹر میں ڈس انفارمیشن کیمپین میں یہ لکھا گیا تھا کہ پاکستان میں ایک ڈس انفارمیشن کیمپین کری، اور کہا گیا کہ ہم جیو کو اور ایکسپریس ٹریبیون کو اور ان تمام میڈیا ہاؤسز کو پیسے دیں گے. یعنی اکتوبر میں یہ سازش شروع ہو گئی تھی امریکنز کی طرف سے، سی آئی اے کی طرف سے، یہودی لابی کی طرف سے، کیونکہ امریکہ کو عمران خان نے چیلنج کیا ہوا تھا بہت ساری جگہوں پہ، انڈیا کو چیلنج کیا ہوا تھا، اس نے امریکہ کو یہ اس کا چہرہ دکھایا تھا کہ تم نے پاکستان کو استعمال کیا ہے. انڈیا کہا تھا کہ تم دہشت گرد ملک ہو، دہشت گردی کی ہو، یہ کہا تھا کہ نریندر مودی دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے، تو ان کو پسند نہیں آیا تھا. غضنفر صاحب، جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں اور جس طرح سے خود وزیر اعظم کی طرف سے یہ بات کی گئی تھی کہ جی جو غیر ملکی ایجنڈا ہے اس پر ہم عمل درآمد نہیں ہونے دیں گے، اور اپوزیشن کے ذریعے جو عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے ملک میں حکومت کے خاتمے کا ایک پلان بنایا گیا ہے اس پر کسی طور عمل نہیں ہوا جائے گا، لیکن آج جو عمل دیکھا گیا اسمبلی میں اس سے تو وزیر اعظم نے خود یہ غیر ملکی ایجنڈے کو پورا کر دیا ہے، کیونکہ بقول ان کے امریکی سازش تھی یا کچھ غیر ملکی قوتوں کی کوشش تھی کہ ملک میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا دھڑم تختہ کیا جائے. اب حکومت تو از خود انہوں نے ختم کروا دی ہے، تو کیا ایسا نہیں لگتا کہ جس چیز کا اپوزیشن کو ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا تھا یا غیر ملکی سازش جس کو کہا جا رہا تھا وہ کام خود وزیر اعظم عمران خان کر چکے ہیں؟ نہیں، اپوزیشن سے شکوہ نہیں، میں آپ کا ریزن بتا رہا ہوں نا کہ تحریک عدم اعتماد فنڈڈ تحریک عدم اعتماد تھی، اور وہ صرف تحریک عدم اعتماد نہیں تھی. اس تحریک عدم اعتماد کا مقصد تھا کہ عمران خان کو ہٹا کے پاکستان کے اندر ایک پپٹ امریکن اورینٹڈ امریکن ڈکٹیٹڈ گورنمنٹ لے کے آئی ہے، شہباز شریف یا بلاول بھٹو یا اس قسم کے لوگوں کو. اب چونکہ وہ ایک لائلٹی چیلنج ہو جاتی ہے، اس کے اوپر اسپیکر نے وہ گورنمنٹ ختم کر دی، ٹھیک، یہاں پہ معاملہ ہو گیا ختم. اب اس کے ساتھ اسمبلی ڈیزالو ہو گئی. اب جو چیز ہوگی یا اب جو الیکشن ہوں گے اس میں آپ لوگوں کے پاس جائیں گے. اگر کل لوگ انہی لوگوں کو الیکٹ کر لیتے ہیں جن کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، یا جو آپ جس کی طرف اشارہ کر رہی ہیں اپوزیشن کے لوگ، تو 100 بسم اللہ کر لیں الیکٹ، لیکن کم سے کم ایک فورن ڈکٹیٹنگ ایجنڈے کے تحت جو پرٹیکولرلی اس عدم اعتماد سے ریلیٹڈ تھا، جس کا دائرہ اختیار صرف اس عدم اعتماد کے گرد گھومتا تھا کہ عمران خان کو ہٹاؤ تو تم ہمارے دوست ہو. تو وہ جو چیز تھی وہ چونکہ کانسٹیٹیوشنلی ٹھیک نہیں تھی. آرٹیکل 5 ایک کہتا ہے لائلٹی از دی پیراماؤنٹ امپورٹنٹ، لائلٹی ٹو دی اسٹیٹ، اینڈ اف یو آر ٹیکنگ منی فرام سم باڈی اور کوئی آپ کام کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف، تو وہ چیز پھر جو ہے آپ کی لائلٹی کے اندر چیلنج ہوتی ہے اور اس کو ڈیبنک کیا جا سکتا ہے.
اچھا، ایک بیان میں ان تمام تر سچویشنز کی ذمہ داری عسکری اداروں پر بھی ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے. ایک انٹرویو میں خود وزیر اعظم عمران خان نے کہا گا کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ان کو 3 آپشنز دیے گئے ہیں، جن میں سے ہم نے دیکھا کہ آج ایک آپشن استعمال کیا گیا، یعنی کہ اسمبلیز ڈیزالو کرتے ہوئے اور قبل از وقت انتخابات کا جو عندیہ دیا جا رہا ہے. تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ اس وقت تمام تر جو ملک میں صورتحال رونما ہو رہی ہے یا جو حالات اس وقت رونما ہو رہے ہیں، اس کی ذمہ داری عمران خان کی جانب سے ان عسکری اداروں پر ڈالی جا رہی ہے، اور یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو کچھ بھی سچویشن ہے وہ انہی اداروں کی ایما پر ہو رہا ہے جو اس ملک میں تمام تر چیزیں بنانے کے، تمام تر حکومتیں لانے کے یا تمام تر حکمران منتخب کرنے کے جو ہیں وہ ذمہ دار ٹھہرائے جاتے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ خود وزیر اعظم عمران خان ان اداروں کو متنازع بنا رہے ہیں، جبکہ ادارے بارہا مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں کسی بھی سیاسی عمل میں شامل نہ کیا جائے؟ عمران خان صاحب نے یہ کہا تو تھا، لیکن ادارے کی طرف سے تو اس کی اپنا ریجیکشن آئی تھی. انہوں نے کہا تھا نہیں جی ہم نے یہ 3 آپشن نہیں دیے تھے، یہ تو پورے آپ کے چینلز پہ چلا تھا اور ہر ایک کو پتہ ہے کہ عمران خان نے آرمی کو میڈیٹ کرنے کیا تھا، جس کے لیے انہوں نے آرمی چیف کو بھی بلایا تھا، اور انہوں نے پھر وہاں پہ DGI بھی تھے، اور ان کو نے کہا گیا تھا صاحب گورنمنٹ جب کسی کام کو کرتی ہے تو کسی کی میڈیشن تو استعمال کرتی ہے. اب سپریم کورٹ کی میڈیشن یا ہائی کورٹ کی میڈیشن تو استعمال نہیں ہو سکتی، کیونکہ ججز کو تو کویسچن میں لے کے نہیں آیا جا سکتا. تو ایک ادارہ ہوتا ہے پاکستان میں جس کے ISI یا ہوتی ہے جو یا IB ہوتی ہے جو لوگوں سے ڈیل کرتی ہے، اس سے اس کے آگے کنیکشنز دے کے کہا جاتا ہے کہ آپ بات چیت کر لیں. تو وہی 3 آپشن انہوں نے دی تھی کہ جی آپ یہ بات کر لیں اور تحریک عدم اعتماد واپس لے لیں. لیکن چونکہ انہوں نے تحریک عدم اعتماد واپس نہیں لی، تو اب جو الیکشن کا اعلان ہوا ہے وہ تو عمران خان صاحب نے خود کیا ہے نا، کہ یہ سمری انہوں نے صبح جب اپوزیشن ادھر جمع ہو رہی تھی تو عمران خان صاحب جو ہے وہ پریزیڈنٹ کو ملنے گئے تھے، اور انہوں نے وہاں جا کے انہوں نے وہ اسمبلی ان کے حوالے کی تھی، اور وہ فوراً ہی انہوں نے خطاب کیا، انہوں نے کہا کہ یہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو گئی ہیں. تو ایز پر ہز ایڈوائز پریزیڈنٹ نے جو ہے وہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دی. تو اب جب اسمبلیاں ڈیزالو ہو گئی ہیں تو یو ہیو ٹو موو فار دی ریو الیکشن. اور ابھی جو شیخ رشید نے ایک بیان دیا تھا کہ جی ادارے ساتھ ہیں، اس کے اوپر ابھی DGI SPR کا ایک ٹویٹ آ گیا، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو کچھ بھی پولیٹیکل عمل ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ 100% ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے، پولیٹیکل پروسیس جاری ہے، اور یہ جو پولیٹیشین ہیں انہوں نے اس کو ہینڈل کرنا ہے. اچھا، لاسٹ میں بتا دیجیے غضنفر صاحب کہ خود اس وقت اس عمل کے بعد جو اسمبلیاں ڈیزالو ہوئی ہیں یا جس طریقہ کار سے اس کو ڈیزالو کیا گیا ہے، تحریک کو مسترد کیا گیا ہے قومی اسمبلی میں عدم اعتماد کی، خود پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز جو ہیں جو اس وقت پوزیشنز پر موجود ہیں، وہ اس عمل کو خاصا تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ چونکہ وہ پرانے پولیٹیشنز ہیں اور آئین اور قانون کے تمام اسرار و رموز سے واقف ہیں، تو ان کو نہیں لگتا کہ یہ کسی طرح سے اس کو آئینی قرار دیا جا سکتا ہے. سراسر ایک غیر آئینی اقدام اسپیکر کے اور وزیر اعظم کے اس عمل کو قرار دیا جا رہا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کی نظر میں واقعی ایک غیر آئینی عمل ہوا ہے اور عدالت اس پر کسی قسم کا کوئی نوٹس لیتے ہوئے حکم صادر کر سکتی ہے، یا پھر جو کچھ ہوا وہ اسی طرح ہونا تھا، ٹھیک چل رہا ہے؟ دیکھیے اس سے پہلے بے نظیر کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد پیش ہوئی تھی، اگر آپ کو یاد ہو، اور وہ تحریک عدم اعتماد جو تھی ناکام ہو گئی تھی. اب جہاں تک تو میں نے آپ سے جو میں نے پڑھا ہے، جتنا مجھے پتہ ہے، اور جو کارروائی ہوئی ہے، میں نے آپ کو 2 چیزوں کا اس میں ذکر کر دیا. اگر تو وہ انٹرنلی موٹیویٹڈ تحریک اعتماد ہوتی ہے اور اس کے اندر اس طرح ڈیفیکشنز کر کے لوگوں کو بکریوں کی طرح لے کے نہ آیا گیا ہوتا ہے، جیسے اگر آپ نے پرسوں سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ دیکھی ہو، تو وہ جو بھاگے ہوئے لوگ ہیں PTI سے، ان کو اس طرح کان پکڑ کے لایا جاتا ہے جیسے بکروں کو یا دمبوں کو جو ہے وہ منڈی میں لے کے آتے ہیں. تو اگر تو یہ وہ ہوتی تو ٹھیک تھا. اب چونکہ یہ اسپیکر نے اس کے اوپر قانونی حیثیت بھی کوٹ کی اور رول بھی کوٹ کیا ہے، تو گورنر پنجاب جو کہیں گے وہ گورنر پنجاب کا اپنا اوپینین ہوگا. آتھورائز ٹو گیو دیٹ اوپینین. وہ PTI کے ساتھ رہے ہیں تو PMLN کے ساتھ بھی رہے ہیں، تو ان کی افیلیشنز مجھے اتنا پتہ ہے کہ وہ مطلب تھے تو PTI میں، لیکن وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے کے عادی ہیں، کیونکہ جو لاہور میں خبریں آ رہی تھی اس کے حساب سے وہ اس ٹینیور کو اور اگلے ٹینیور کو بھی دیکھنا چاہ رہے تھے. تو اب وہ ان کا اپنا اوپینین ہے، میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا. لیکن جو کچھ ہوا ہے اس کی ویلیڈیٹی جو ہے، اس کی رول سے ریلیشن شپ جو ہے، وہ آپ نے دیکھنی ہے قومی اسمبلی کے حساب سے، لوگوں کے جو ایکسپریشن ہے ان کے حساب سے نہیں دیکھنی. جو قانونی حیثیت ہے، جو قانونی ماہرین جو کہیں گے اس کے حساب سے اس کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ زیادہ سالڈ ہوئے گی، بجائے اس کی کہ آپ پولیٹیکل لوگ گورنر پنجاب یا اور لوگ جو ہیں ان کے حساب سے اس چیز کو لے کے آگے چلیں.
بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم نے کچھ پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن کے حوالے سے گفتگو کی اور اب کچھ ہم بات چیت کریں گے افغانستان کے حوالے سے کہ افغانستان میں طالبان حکومت کو ممالک تسلیم کر بھی رہے ہیں اور تسلیم نہیں بھی کر رہے, یعنی مذاکرات میں اور مختلف فورمز پر اجلاسوں میں ان کو مدعو ضرور کیا جاتا ہے, لیکن ان کی حکومت کو تسلیم کرنے سے اب بھی انکاری ہیں. کیا سچویشن وہاں پر ڈیولپ ہو رہی ہے, اس پر گفتگو کریں گے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید نذیر محمد ہمیں جوائن کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد. سنسنی کے شور میں مصدقہ خبروں کی پہچان, ووسا ٹی وی اب ایک قدم اور آگے. حالات حاضرہ, خبریں اور تبصرے اب صرف ایک کلک کی دوری پر. اپنے اسمارٹ فون اور دوسرے گیجٹس اینڈرائیڈ یا آئی او ایس کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے ووسا ٹی وی کی اپلیکیشن, یا امیزون اسٹک اور روکو ٹی وی پر دیکھیے 24/7 ووسا ٹی وی کی نشریات. ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں ووسا ٹی وی. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام فور سائٹ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. طالبان حکومت افغانستان میں قائم ہوئے 7 ماہ سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے, لیکن ویسٹرن کنٹریز, مغربی ممالک یا امریکی اور یورپین کنٹریز ابھی بھی افغانستان میں طالبان حکومت کو اون کرنے میں متعامل نظر آ رہے ہیں, جبکہ چائنا خاصی دلچسپی کا مظاہرہ کر رہا ہے اور اس کا کیا مفاد وابستہ ہے افغانستان میں طالبان حکومت سے. اور جس طرح سے ٹرائیکا پلس سیشن میں باقاعدہ استحکام اور ترقی کے حوالے سے بات چیت کی گئی ہے افغانستان کے, اس پر ہم گفتگو کریں گے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید نذیر محمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب, آپ نے وقت دیا. سر یہ بتائیے کہ اس وقت حال ہی میں چین میں جو افغانستان کے موضوع پر ایک ٹرائیکا پلس اجلاس ہوا ہے, جس میں چین افغانستان میں استحکام اور ترقی میں مرکزی کردار ادا کرنے کا خواہش مند نظر آیا ہے. افغانستان میں طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کے حوالے سے سچویشن جو نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ کچھ ممالک اب بھی تسلیم کرنے میں متعامل ہیں, اس کو اون نہیں کر پا رہے ہیں, اور لیکن مختلف فورمز پر ان کو مدعو ضرور کیا جاتا ہے. کس حیثیت سے ان کو شامل گفتگو کیا جاتا ہے اگر تسلیم نہیں کر رہے وہ افغانستان میں طالبان حکومت, اور کیا وجہ ہے کہ طالبان اس وقت تسلیم نہیں کیے جا رہے؟ کیا ایک ریزن یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جو کچھ انہوں نے حکومت بنانے سے پہلے کہا تھا اس پر عمل درآمد ممکن نہیں بنا سکے ہیں, اور جو خواب دکھایا تھا وہ پورا نہیں کر سکے؟ کیا ایک بڑی وجہ یہ ہے جو آپ سمجھتے ہیں؟ جی بہت شکریہ. اس کے علاوہ بھی کیونکہ دنیا نے جو ان کے سامنے رکھے تھے 3-4 شرائط جو تھے یا تحفظات جو تھے, اس کو ایڈریس کرنا تھا. انکلوزیو گورنمنٹ کا ہونا, دوسری طرف پر عورتوں کے حقوق کا تھا, اور تیسری طرف یہ تھا کہ اس کی سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. تو اگر ہم 3 فرنٹس پر دیکھ لیتے ہیں تو ایک وہ تو افغانستان کی طرف ریجنل اپروچ ہے, اور دوسرا ایک انٹرنیشنل اپروچ ہے. انفارچونیٹلی یہاں پر جو OIC کے 2 دفعہ افغانستان کا موضوع اور افغانستان سینٹرل سٹیج پر رہا, لیکن اس میں بھی کوئی ایسا پیش رفت نہیں ہو سکا کہ جس طرح آپ نے سوال میں بھی پوچھا ہے کہ ساتھ ساتھ ریکگنائز بھی کر رہے ہیں اور نہیں بھی کر رہے ہیں. ایکسیپٹیبلٹی فیکٹر بھی سامنے لا رہے ہیں لیکن پھر ایکسیپٹ بھی نہیں کر رہے ہیں. تو یہ کچھ میرے خیال میں کہ ایک تو ریجن جو ہے اس کا اپروچ میرے خیال میں کہ افغانستان کے بارے میں اگر زیادہ پریکٹیکل ہو جائے تو شاید وہ طالبان سے کچھ منوا سکے اور پھر طالبان کو مان سکے. لیکن وہ یکسوئی ریجن میں جو نظر نہیں آ رہی ہے جو پہلے تھی. ابھی جو چائنا میں اجلاس ہوا اس سے پہلے جہاں پر جو OIC کے وزیر خارجہ کا اجلاس تھا, اس کے بعد چائنیز فارن منسٹر افغانستان چلے گئے, اور اس کے بعد انہوں نے یہ اجلاس بھی ہوسٹ کرنا تھا. تو اس کے لیے انہوں نے تو کچھ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی, لیکن اس انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں اگر طالبان یہ اسکول وغیرہ جو پہلے کھول رہے تھے پھر اس کو دوبارہ بند کر دیا, بچیوں کے جو اسکول تھے, اور دوسری بات یہ تھی کہ جو انکلوزیو گورنمنٹ کی بات تھی اس پر بھی کوئی زیادہ پیش رفت نہیں ہو سکا. اور تیسرا, ابھی تک پاکستان میں جو TTP ہے یا داعش ہے اس کی کارروائیاں ہیں اور اس کو ایک ڈی اسٹیبلائزیشن کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے. تو یہ تینوں چیزیں اپنی جگہ پر تو موجود تو ہے, لیکن اس میں اس طریقے سے ایک ڈائنامک چینج نہیں آیا ہوا ہے طالبان کے سٹانس میں یا ان کے طرز حکومت میں, یا انہوں نے جو دنیا کے سامنے تحفظات تھے ان کو ایڈریس کرنے کا.
लेकिन साथ साथ दुनिया भी उस तरीके से उनका साथ नहीं दे रही है, क्योंकि वो इकोनॉमिक क्रंच में थे तो उनके अकाउंट फ्रीज किए गए, वहां पर ह्यूमन ट्रेजेडी थी, उसको उस तरीके से न ओआईसी ने एड्रेस किया और न इसके अलावा बाकी दुनिया ने एड्रेस किया। तीसरा, उनके साथ वो तावन या इंगेजमेंट भी उस तरीके से खुसूसी तौर पर मगरबी दुनिया का नहीं है। ये बताइएगा सैयद साहब कि तालिबान ने अपनी कही हुई बातों पर अमल तो नहीं किया है, आखिर ऐसा क्यों है कि वो अपनी कही गई बातों पर अमल नहीं कर रहे, अपने वादों से मुनहरिफ होते नजर आ रहे हैं? क्या तालिबान अपना तर्ज हुकूमत तब्दील करने में संजीदा नहीं है? माजी में जिस तरह का हुकूमत का तरीका रहा है अफगानिस्तान में उनका, एक मरतबा फिर वो उसी को दोहराना चाहते हैं? देख लो, फंडामेंटली तो वो इसमें कुछ बड़ी तब्दीली नहीं लाएंगे, जहां तक इस्लामी निज़ाम का ताल्लुक है या जहां तक उनके फंडामेंटलिज्म उसकी बात है, उनके अपने जो रैंक्स है या उनके अपने जो कैडर्स हैं और उनका जो आइडियलॉग है, उसके मुताबिक वो चलेंगे। अलबत्ता ये है कि उन्होंने जो दुनिया के साथ ताल्लुकात का या इंगेजमेंट का एक रास्ता खुला छोड़ा हुआ है, और अगर ये दोहा में जो बातचीत होनी थी अगर वो हो जाती तो मेरे ख्याल में कुछ फर्क पड़ जाता, कुछ नए विंडोज अपॉर्चुनिटीज खुलते। लेकिन वो मगरबी दुनिया ने वो दरवाजा बंद कर दिया कि नहीं, वो जो स्कूल खुलने थे क्यों बंद कर दिए, वो एक इरिटेंट दरमियान में आ गया। दूसरी बात ये है कि तालिबान ने एन वक्त पर फिर बताया कि यहाँ पर जो करिकुलम था या जो निसाब था उसमें वो तब्दीली उनके नजरिए के मुताबिक नहीं है, तो इसलिए स्कूल बंद करने पड़े, तो उसके लिए होमवर्क कर लेते। तीसरी बात तो ये आ जाती है कि आया इसी तरह चलेगा, और मेरे ख्याल में इस तरीके से नहीं चलेगा, इसलिए कि दुनिया में अगर आपने एक नेशन स्टेट के तौर पर और एक वाइब्रेंट स्टेट के तौर पर और फिर एक एक्सेप्टेबल और दूसरी तरफ पर एक रिकॉग्नाइज स्टेट के तौर पर रहना है, तो कुछ कोऑपरेशन और कुछ क्या नाम है, दो और जो वो होता है ना, टेक एंड गिव वाली सिचुएशन पर जाना होगा। और अगली बात मैं ये कहना चाहता हूं कि क्या अफगानिस्तान आइसोलेशन में रहकर अफगानिस्तान के बेहतरी की तरफ जल्दी बढ़ सकता है या इंगेजमेंट करके बेहतर बढ़ सकता है या अपने लिए रास्ते खोल सकता है? और यही सवाल दुनिया से भी पूछा जाता है कि क्या मगरबी दुनिया अगर अफगानिस्तान को आइसोलेट करके उसको एंगेज न रखे तब उसको राह रास्त पर या उनके अपने जाविये से उनको ठीक कर सकते हैं या नहीं कर सकते? ये दोनों तरफ पर ये कमजोरियां हैं, और मेरे ख्याल में कि जब तक एंगेज नहीं होते, डायलॉग नहीं होता, बातचीत नहीं होती और कुछ रास्ते नहीं खुलते, तो फिर मुझे लग रहा है कि तालिबान भी अपने रास्ते पर चलेंगे और दुनिया भी उसको उस तरीके से आइसोलेशन में रखेंगे। तो उसमें न तो दुनिया का फायदा है, क्योंकि खुदा न खास्ता अगर अफगानिस्तान की प्रेजेंट डिस्पेंसेशन फेल हो जाती है या वहां पर एनार्की आ जाती है या वहां पर इंसानी अलमिया मजीद बढ़ जाता है, तो फिर वो दुनिया के अमन के लिए खतरा भी बन सकता है, और खुसूसी तौर पर रीजनल कंट्रीज के लिए। सैयद साहब, चीन खासी दिलचस्पी लेता नज़र आ रहा है अफ़गानिस्तान के हवाले से। क्या स्टेक्स वाबस्ता हैं चाइना के अफ़गानिस्तान में, और क्या ऐसी मजबूरियां हैं या इन हालात में भी वो तालिबान की हिमायत कर रहे हैं जब अमरीका हो या और दीगर ममालिक हों वो तालिबान हुकूमत को तस्लीम नहीं कर रहे वहाँ पर पाबंदियों की वजह से? क्या सिर्फ अमरीका की मुखालफत की वजह से चाइना ऐसा कर रहा है? देख लो, एक तो ग्राउंड रियलिटी है कि अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत है और वहां पर काफी हद तक अमन आ चुका है। पहले जो होता था, इन्हें हर किस्म के जो असलाह इस्तेमाल हो रहा था, बैरूनी फौजें थी और इसके अलावा अंदरूनी एक जंग भी था, उससे वो निकल चुका है काफी हद तक। और दूसरी बात ये है कि चाइना और रूस जो है वो रीजन में एक पीसफुल कोएग्जिस्टेंस और कनेक्टिविटी का और इक़्तिसाद का जो रास्ता है और सॉफ्ट पावर का जो रास्ता है और फिर एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द रीजनल रिसोर्सेज और उसमें शेयरिंग की बात है, उसकी तरफ बढ़ रहा है। तो उसके लिए पीसफुल एनवायरनमेंट बड़ा जरूरी है, जो कि अभी अफगानिस्तान के सिचुएशन से चाइना को सूट करता है। दूसरा जो कनेक्टिविटी है, उनका जो इनिशिएटिव है BRT उसका रेल रोड इनिशिएटिव,
उसकी तरफ भी आ रही, उसकी तरफ भी अफगानिस्तान एक ब्रिज का किरदार अदा कर सकता है। और मेरे ख्याल में एक तीसरी बात ये कि अफगानिस्तान के जो मिनरल रिसोर्सेज है वो चाइना के टेक्निकल हेल्प के जरिए उसको एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। और अगली बात यह आ जाती है कि जो रीजन है, जिस तरीके से ब्लॉक पॉलिटिक्स शुरू हो चुके हैं, तो वो ब्लॉक पॉलिटिक्स में अब जाहिर है कि अफगानिस्तान की भी उस हैसियत से इम्पोर्टेंस बढ़ गई है और रीजन की भी बढ़ रही है। और आप देख रहे हैं कि जो इंडिया है वो अमेरिका का एक किस्म का स्ट्रेटेजिक है और चाइना के खिलाफ कंटेनमेंट के तौर पर एक बुलवर्क भी है, लेकिन फिर भी उन्होंने खुलकर अमेरिका का साथ नहीं दिया, नाटो का साथ नहीं दिया और न्यूट्रलिटी इख्तियार कर ली। इस तरह बांग्लादेश ने भी, श्रीलंका ने भी, पाकिस्तान ने भी, चाइना भी, और एक टिल्ट नजर आ रहा है। तो मेरे ख्याल में ये टिल्ट के नतीजे में अफगानिस्तान को फोकियत रीजन में मिल रही है और अफगानिस्तान का भी वही रवैया है जो कि बाकी रीजनल ममालिक का है। आखिर में बता दीजिए थोड़ा सा पाकिस्तान की सूरत हाल के हवाले से आप किस तरह से देखते हैं इस सिचुएशन को? क्या वज़ीर आज़म इमरान खान के बगैर जो ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान की सलामती खुदा न खास्ता दाव पर लग जाएगी, मुल्क की सलामती जो है वो बहाल नहीं रह सकेगी या मुल्क किसी बहुत बड़े ख़तरे से दो चार हो जाएगा, ऐसे क्यों जो है वो सिचुएशन डेवलप करने की कोशिश की जा रही है? और क्यों ये परसेप्शन कायम किया जा रहा है कि अगर इमरान खान ही रहेंगे हुकूमत में या वज़ीर आज़म वही रहेंगे या वही सरबरा रहेंगे मुल्क के, तो ही पाकिस्तान महफूज है, वरना पाकिस्तान गैर महफूज हो जाएगा? नहीं, मेरे ख्याल में आप देख लें कि दुनिया में हुकूमतें आती है और जाती है और प्रीमेच्योर भी जाती है और इसके अलावा रिवोल्यूशंस भी आते हैं। लेकिन आप जापान को देख लो, आप इस तरीके से इंडिया को देख लो या इसके अलावा बाकी ममालिक को भी देख लो, ये चीजें होती रहती है। लेकिन अगर इसको कहें कि भाई एक इंडिविजुअल या एक पार्टी पाकिस्तान को महफूज रख सकता है, तो मेरे ख्याल में ये नजरिया ठीक नहीं है। इसलिए कि इंडिविजुअल और पार्टीज या इंस्टीट्यूशन इंडिस्पेंसिबल नहीं है। मुल्क जो है या मुल्क का जो नजरिया होता है या मुल्क के जो पावर पोटेंशियल्स होते हैं या कौम जो होता है वो इंडिस्पेंसिबल होता है। न इंडिविजुअल होता है, न एक पार्टी होती है और न एक इंस्टीट्यूशन होता है। एक दूसरी बात यह जाती है कि आया इससे पहले मुल्क ने इस किस्म के हालात नहीं देखे हैं। हमने जुल्फकार अली भुट्टो को भी देखा, वो फांसी पर भी चढ़ाया गया, लेकिन उसके बाद कौम का जो सोच था न्यूक्लियर हवाले से, वो जिया-उल हक ने भी परसू किया, बेनजीर ने भी, और इसके अलावा नवाज शरीफ ने भी, और उसको एक मंतकी अंजाम तक पहुंचाया, इसलिए कि वो कौम के कोर मफाद में आता था। तीसरी बात यह आ जाती है कि आया तब्दीली जो है पहले भी आई थी, अब फिर एक तब्दीली आ रही है, अपोजिशन के हाथ में हुकूमत चली जाएगी, तो एक साल बाद फिर इंतखाबात होंगे, फिर पंजा आजमाई कर ले और फिर हुकूमत में आ जाए और जो गलतियां की हैं उसको न दोहराए और एक बेहतर पाकिस्तान को सामने लाएं और लोगों को डिलीवर करें। मेरे ख्याल में कि बेहतर इनके लिए तो ये था कि फ्रेश इंतखाबात के लिए चले जाते और एक पीसफुल और डिग्निफाइड एग्जिट का रास्ता जो आईन में है उसको इख्तियार कर लेते। हम ये कहते हैं कि हमारी जो इकाइयां हैं, हमारे जो कौम की जो यकजहती है या जो इंस्टीट्यूशनल की बॉन्डेज है या इसके अलावा हर एक के लिए जो एक चौकाट है आईन में, उस पर चलना चाहिए। बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद नज़ीर महमद हमारे साथ मौजूद थे और प्रोग्राम में हमने कुछ बातचीत की पाकिस्तान में इस वक्त सियासी सूरत हाल के हवाले से, पाकिस्तान की इस वक्त जिस तरह से जो पॉलिटिकल सिचुएशन हर गुजरते वक्त के साथ तब्दील हो रही है, उसमें आइंदा क्या कुछ हमें नज़र आ सकेगा, इस पर हमने कुछ गुफ्तगू की। जबकि हमने अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के हवाले से ट्राइका प्लस इजलास पर भी बातचीत की कि वो तमाम तर ममालिक जो अफगानिस्तान से अफवाज के इनखला पर राज़ी थे, अब वहाँ तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने में मुतामिल हैं, जबकि इस सूरत हाल में चाइना अफगानिस्तान में तालिबान को मुकम्मल सपोर्ट कर रहा है। आज के इस प्रोग्राम के लिए इतना ही। अगले हफ्ते एक और मौजू के साथ हाजिर होंगे। प्रोग्राम टीम के साथ समीन नवाज को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।